सूरह बकरा की आयत नंबर 2 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीही, ये वो किताब है इसमें कोई शक नहीं है। रेब का माना जो हमने बेचैनी के साथ किया है, तो बाज़ अहले इल्म ये फरमाते हैं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि हम कुरान पाक पढ़ते हैं लेकिन इसके बावजूद हमारे जहन में बहुत सारे सवालात आते हैं जिनके जवाबात हमें नहीं मिलते, तो उससे कोई सतही नोयत की बेचैनी तो बहरहाल इंसान के अंदर पैदा हो जाती है। जबकि कुरान ये कह रहा है कि इसमें कोई बेचैनी है ही नहीं, तो फिर क्या ये कुरान के दावे की मुतज़ाद बात नहीं हो जाती है? तो मुफस्सिरीन किराम ऐसे लोगों को ये जवाब देते हैं कि अक्सर हम कुरान पाक की सूरतें देखते हैं जिनका आगाज़ हुरूफ़ मुक़त्तआत के साथ होता है और उसके फ़ौरन बाद दूसरी आयत मुबारका में कुरान पाक की अज़मत को बयान किया जाता है। तो एक बारीक इशारा जो हमें इस तरतीब से मिलता है वो ये कि कुछ बातें अगर ऐसी हैं जिनके सवाल के जवाब तुम्हें नहीं मिलते, जैसे कि हुरूफ़ मुक़त्तआत के भी तुम्हें जवाब तो नहीं मिला कि इसका माना क्या है, लेकिन इसके फ़ौरन बाद जब कुरान की अज़मत को बयान किया जाता है, जैसे कि इस आयत मुबारका में भी कि ये किताब इसमें कोई बेचैनी नहीं है, इसका मकसद क्या है कि हमारा कुरान के बारे में रवैया क्या है, अकीदा क्या है, सोच क्या है। हम ये कहते हैं कि कुरान अल्लाह ताला का मुअज़्ज़ा है और कुरान जो है अल्लाह पाक की तरफ से एक हदायत का ज़रिया है। लिहाजा मुअज़्ज़ा ऐसा होता है जो इंसानी अकल से बालातर होता है। बाज़ औक़ात मुअज़्ज़ात की बहुत सारी बातें जो हैं वो इंसानी अकल में समझ नहीं आती हैं, तो ऐन मुमकिन है कि इस कुरान में कुछ बातें ऐसी हों जो कि इंसानी अकल से बालातर की बातें हों और इंसान को उसका जवाब ना मिल सकता हो, तो हम ये कहते हैं कि ये बरहक है। अल्लाह पाक की तरफ से वो सारी बातें भी बरहक है। मसलन कि आसमानी दुनिया के बारे में हम बहुत कुछ नहीं जानते, हम हशर के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते, लिहाजा वो सारे सवालात के जवाबात हमें इस दुनिया में नहीं मिलते, वो तो जब देखेंगे तब पता चलेगा। लेकिन जो कुरान का असल मकसद है कि इंसानियत को हदायत देना, और जैसा कि इस आयत मुबारका में भी कहा जा रहा है आगाज़ में ही कि ये किताब जो है कि हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकीन की हदायत के लिए है, तो गोया कि कोई ये नहीं कह सकता कि मुझे इस कुरान में हदायत के मामले में किसी किस्म की बेचैनी है, और ना ही हम ये कह सकते हैं कि कुरान का कोई हर्फ ऐसा है कि जिसमें इंसान के लिए किसी किस्म की कोई हदायत ना मौजूद हो। और हमारी ज़िंदगी की अक्सर बेचैनियों का ताल्लुक इसी बात के साथ होता है कि हमें पता नहीं चलता कि हम क्या करें, कैसे करें, किस तरह करें। हमारी ज़िंदगी में हदायत की बहुत कमी होती है। तो गोया कि कुरान ये दावा कर रहा है कि ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीही, कि इस कुरान के मुअज़्ज़ा होने में कोई शक नहीं है। हो सकता है तुम्हें बहुत सारे सवालात के जवाबात ना भी मिलें, मगर इसमें भी कोई शक नहीं है कि ये किताब मुकम्मल हदायत है। इसको पढ़ने के बाद कोई इंसान ये बात नहीं कह सकता कि मैं हदायत के मामले में बेचैन रह गया, मुझे दिल का सुकून नहीं मिल सका, मुझे अपनी ज़िंदगी की समझ नहीं आई और मैं अपने मकसद को नहीं जान सका। ऐसी कोई बेचैनी इंसान के अंदर इस किताब को पढ़ के बाकी नहीं रहती है। फिर आयत मुबारका में आता है कि हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब जो है मुत्तकीन के लिए हदायत है। पहली बात यहाँ पे हुदन के ऊपर हमें तनवीन नज़र आ रही है और ये नकिरा है, और नकिरा में अज़मत भी होती है। ये अरबी ग्रामर का एक उसूल है। लिहाजा पहली बात जो यहाँ इसकी तनवीन से हमें समझ आती है कि ये बहुत बड़ी हदायत है, ये लाज़वाल किस्म की हदायत है, और इसमें हर सदी, हर दौर और हर कौम, हर नस्ल के इंसान के लिए इसके अंदर हदायत मौजूद है। और फिर दूसरी बात कि हुदन जो है ग्रामर के लिहाज से यहाँ पे हाल बन रहा है। एक होता है ग्रामर में किसी चीज़ का कोई सिफ्त होना, और एक होता है किसी चीज़ का हाल बनना। लिहाजा जब कोई चीज़ किसी के अंदर बतौर सिफ्त पाई जाती है तो वो उसकी खूबी होती है। ऐन मुमकिन है कभी उसकी वो खूबी किसी सिचुएशन में ज़ाहिर हो जाए और किसी हालत में उसकी वो खूबी ना भी ज़ाहिर हो। इसकी मिसाल के जैसे अगर कोई इंसान अक्लमंद है तो वो अपनी अक्ल का मुज़ाहरा तभी करेगा जब कोई ऐसी सिचुएशन आएगी, कोई ऐसा मसला आएगा। अगर कोई बहादुर है तो कोई ऐसा मैदान जंग सजेगा तो फिर उसकी बहादुरी सामने आएगी, वरना वो सिफ्त उसके अंदर मौजूद होती है। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि कोई चीज़ किसी का हाल बनती है तो इसका मतलब होता है कि वो चीज़ प्रैक्टिकल होती है और वो एक्टिव भी होती है, वो एक्सपीरियंस भी की जा सकती है, उसको देखा भी जा सकता है। और यहाँ पे ये खूबसूरत नुक्ता जो कुरान को हदायत कहा गया है कि ये हदायत देने वाली है, बिल्कुल देने वाली है, मगर क्या ये सिर्फ इसके अंदर मौजूद है, कभी एक्टिव होती है और कभी एक्टिव नहीं होती है? ऐसा नहीं है। ये हाल बन रहा है कि ये कल भी हदायत देती थी, ये आज भी हदायत देती है, और क़यामत तक आने वाले हर इंसान को ये हदायत देती रहेगी। इस सेंस में हम ये कहते हैं कि ये कुरान जो है ये एक ज़िंदा किताब है। और ज़िंदा किताब से क्या मुराद होता है? ज़िंदा किताब से मुराद ये है कि ये इंसानों को ज़िंदगी देने वाली किताब है। अब हम ये नहीं कह सकते कि इसके अंदर है तो बहुत कुछ लेकिन कभी नज़र ही नहीं आया। कितने लोग ऐसे हैं कि ये किताब उनके अंदर, उनकी ज़िंदगियों में, उनके अमलों में जो है वो नज़र आती है।
اور یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ صحابہ کرام کو تو اس کتاب نے بہت زبردست ہدایت دی، مگر اس کے بعد پھر اس کتاب سے ویسی کوئی ہدایت نہیں لے سکا۔ نہیں، اس کے بعد آنے والوں کے لیے بھی یہ کتاب ایسی ہی مؤثر تھی، اور ایون یہ کہ آج جو آپ کے میرے ہاتھ میں یہ قرآن ہے، یہ ہمارے لیے بھی ویسا ہی مؤثر ہے، ویسا ہی ہدایت والا ہے کہ جیسا کہ صحابہ کرام کے لیے تھا۔ اگر اس لفظ کے اوپر غور کیا جائے، کیونکہ آڈیو میں ہم اتنی ڈیٹیل تفسیر نہیں بیان کر سکتے، مگر اگر اس کو غور کیا جائے کہ اگر یہ کتاب حال بن رہی ہے تو گویا کہ یہ میری زندگی میں نظر آتی ہے، میرے ایمان میں، میری عبادات میں، میرے معاملات میں، میرے حالات میں یہ کتاب حال بن کے رہتی ہے، نظر آتی ہے، موجود ہوتی ہے۔ گویا اس کتاب کا علم میرے اندر ہوتا ہے، میری سوچ میں ہوتا ہے، مگر نظر میرے حال میں آ رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا اس خوبصورت وضاحت کے بعد اگلی بات جو مفسرین کرام فرماتے ہیں وہ یہ کہ ہدایت چاہیے کس کو ہوتی ہے۔ تو جیسا کہ ہم نے سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا کہ اہدنا کے ضمن میں کہ ہدن کا مطلب ہوتا ہے کہ صحرا میں گم جانے والے انسان کو ایک راستہ مل جاتا ہے، تو گویا کہ وہ راستہ مل جانا اس کے لیے بہت بڑا ہدیہ ہوتا ہے۔ ایک سمندر میں سفر کرنے والے کے لیے اس چٹان کا ظاہر ہو جانا وہ اس کو ڈائریکشن کا بتا دیتا ہے کہ میں نے کس سمت میں جانا ہے۔ اور ہدن کا مطلب جانور کی گردن تھا کہ ایک ایسی چیز جو کہ آگے ہو کے آپ کو لیڈ کرتی ہے، آپ کی رہنمائی کرتی ہے۔ تو یہ کتاب اگر ہدایت ہے تو مجھے یہ کون سا راستہ بتا رہی ہے، اور میں کس زندگی کے صحرا میں ہوں یا میں کس سمندری سفر میں ہوں، اور یہ میرے لیے آگے ہو کے کس طرف مجھے ڈائریکشن بتانا چاہ رہی ہے۔ یہ بڑا خوبصورت سوال ہے۔ تو مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اس کتاب سے کون سا راستہ چاہیے؟ ہمیں جنت کا راستہ چاہیے۔ ہم جنت کے مسافر ہیں، ہم وہاں سے آئی ہوئی مخلوق ہیں، ہم اس دنیا کی مخلوق نہیں ہیں، لہٰذا ہم نے واپس اسی جگہ جانا ہے، اور اس جگہ جانے کے لیے اب مجھے کون سا راستہ چاہیے؟ تو ہدی للمتقین، ہمیں قرآن کا راستہ چاہیے۔ جیسا کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں ایک گھر بنایا ہوا ہے۔ اب ہم نے اس گھر تک پہنچنا ہے۔ بہت سارے لوگ اپنے عملوں کی وجہ سے اس گھر تک پہنچ پاتے ہیں، مگر بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ وہ عمل نہیں کر پاتے جو کہ اس گھر کی قیمت بنتے ہیں، لہٰذا وہ گھر خالی رہ جاتے ہیں۔ تو پھر وہ والے گھر جو خالی رہ جاتے ہیں وہ بھی بطور وراثت ان جنتیوں کو مل جاتے ہیں جو عمال کر کے وہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ لہٰذا وہ کون سے ایسے اعمال ہیں جو مجھے میری منزل تک، میرے اس گھر تک اور اس جنت تک مجھے پہنچائیں گے؟ اس کے لیے یہ کتاب ہدن، ہدایت ہے۔ پھر آیت مبارکہ میں ہے کہ ہدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ تو پہلا سوال جو ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ جو نیک لوگ ہیں، جو پہلے سے ہی بہت اعمال کرنے والے لوگ ہیں، یہ کتاب ان کے لیے ہے، میرے جیسے گنہگار بندے کے لیے نہیں ہے۔ تو یہاں پہ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ قرآن کی تفسیر کو جاننے کے لیے ہمیں اپنی ایک ذہنی اپروچ رکھنی پڑتی ہے، اور وہ یہ کہ کوئی آیت کس تناظر میں نازل ہوئی ہے، اس کے مخاطب اول کون ہوتے ہیں، اور پھر یہ کہ اس لفظ کا ایک عام معنی کیا ہوتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ کس آیت مبارکہ میں کون سا لفظ کیا معنی دے رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا متقین کا ترجمہ ہر جگہ جو ہے وہ ڈر کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ وہاں پہ یہ لفظ تقویٰ جو ہے وہ کس معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ لہذا یہاں پہ متقین لفظ جو ہے مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یہ لفظ وقایا سے ہے، اور وقایا کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آپ کی حفاظت کرنا، اپنے آپ کو بچانا۔ اور انسان کب اپنی حفاظت کرتا ہے، کب اپنے آپ کو بچاتا ہے؟ جب اس کو بیرونی طور پہ کوئی خطرہ محسوس ہوتا ہے تو وہ اس خطرے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے۔ لہٰذا اس آیت مبارکہ میں متقین کا معنی یہ ہے کہ ہر وہ انسان جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا چاہتا ہے، آخرت کی تکلیف سے بچانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، اور دنیا کی برکات کی محرومی سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، اس شخص کے لیے یہ کتاب بہت بڑی ہدایت ہے۔ اگر غور کیا جائے کون سا ایسا انسان ہے جو اپنے آپ کو گناہوں سے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے، یا آخرت کے نقصانات سے، یا دنیا کی برکات کی محرومی سے نہیں بچانا چاہتا؟ اکثریت ایسی ہے جو کہ اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہے، تو ان کے لیے کتاب بہت بڑی ہدایت ہے۔ ہاں، وہ لوگ جو کہ تولا کا رویہ اختیار کرتے ہیں، غفلت کا، لاپرواہی کا، سستی کا رویہ اختیار کرتے ہیں، تو وہ خود اپنے آپ کو اس کتاب کی ہدایت سے محروم کرتے ہیں۔ گویا کہ ہدایت ہر ایک کے لیے ہے، لینے والے پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کتاب سے ہدایت لیتا ہے کہ نہیں لیتا ہے۔ اور لینے والوں میں جو متقین لیول کے لوگ ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، وہ بہت خوبصورت طریقے سے اس کتاب سے ہدایت لے لیتے ہیں۔ تو گویا کہ ہمیں جو بات سمجھ آئی ہے وہ یہ کہ قرآن کسی کو ہدایت دینے سے نہیں روکتا ہے، اس کی ہدایت صرف خاص کے لیے نہیں ہے، لینے والے پہ اوپر منحصر ہے کہ وہ اس سے لیتا ہے یا نہیں لیتا ہے۔ تو گویا کہ اس معنوں میں کہا گیا ہے کہ ہدی للمتقین، یہ کتاب متقین کے لیے بہت بڑی ہدایت ہے۔
اور اس کو مفسرین کرام یوں بھی بیان فرماتے ہیں کہ عربی زبان میں فرس الواق لفظ آتا ہے۔ فرس جو ہے وہ گھوڑے کو کہا جاتا ہے، واق جو ہے اسی وقایہ سے نکلا ہے کہ ایسا گھوڑا جس کے لوہے کے جوتے نہیں ہوتے اور وہ زمین کو دیکھ کر چلتا ہے کہ زمین کہاں سخت ہے کہاں نرم ہے، پھر وہ اپنا قدم اٹھاتا ہے۔ تو بڑا خوبصورت معنی اس سے ہمیں سمجھ آتا ہے کہ جو انسان اپنی زندگی بہت محتاط انداز سے گزارنا چاہتا ہے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھے کیا نہیں کرنا چاہیے، میں اپنی عبادات کو، اپنے معاملات کو، اپنی اولاد کو، اپنے گھر کو، اپنی دنیا، اپنی آخرت کو کیسے خوبصورت بناؤں اور کیسے اس کو نقصان سے بچاؤں۔ تو گویا کہ یہاں پہ یہ خوبصورت متقین کا معنی ہے، تو ایسے متقین کے لیے یہ کتاب بہت خوبصورت ہدایت ہے۔